بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ملکی معیشت کے لیے بہت ہی خوشی کی خبر ہے کہ گوادر بندرگاہ سے تجارت کا آغاز ہو چکا ہے۔ خبر کی تفصیل سے پہلے، اگر آپ نے ابھی تک سچ ٹی وی اردو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ گوادر بندرگاہ سے پاکستانی برآمدات کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ سی فوڈز کے کنٹینرز کی بڑی کھیپ منزل کو روانہ کر دی گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق، ہفتے کے روز پاکستان کی معیشت کے لیے بہت ہی شاندار خبر سامنے آئی ہے۔ سی پیک کے تحت آپریشنل کی گئی گوادر کی بندرگاہ اب پاکستانی تجارت کے لیے بھی استعمال ہونے لگ گئی ہے۔ ہفتے کے روز گوادر بندرگاہ سے برآمدات کا عمل شروع کر دیا گیا۔ تجارت کے ذریعے معیشت کو بہتر بنانے کے لیے حکومت کی کوششیں مثبت نتائج دے رہی ہیں۔ گوادر بندرگاہ فعال ہونے سے پاکستان کی برآمدات بڑھنے لگی ہیں۔ وزیر اعظم کے مشیر خاص نے مزید بتایا ہے کہ بحری جہاز سے سی فوڈ کے کنٹینرز مشرق بعید کی طرف روانہ کیے گئے ہیں۔ گوادر بندرگاہ سے برآمدات شروع ہونے سے نہ صرف کراچی بندرگاہ پر دباؤ کم ہوگا بلکہ تجارتی سرگرمیوں میں مزید اضافہ ہوگا۔ گوادر بندرگاہ کے فعال ہونے سے ملکی برآمدات کم وقت میں دیگر ممالک کو پہنچیں گی اور ان پر لاگت بھی کم آئے گی، جس کا فائدہ خریدار کو بھی ہوگا اور بہت ہی جلد بڑے بڑے تاجر گوادر کا رخ کریں گے۔ ناظرین، آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی اردو کو سبسکرائب کر کے سچ ٹی وی اردو فیملی کا حصہ بنیں اور ہماری ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کر کے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں۔